اللہ میرے وطن کی خیر فرما، میرے ملک کو امن کے اجالے عطا کر، میرے ملک کو اپنی رحمات کا سایہ عطا کر دے، میرے ملک کو معیشت کا جمال عطا کر دے، ملک کی نظریاتی سرحدوں کی اور جغرافیائی سرحدوں کی مالک حفاظت فرما۔ اللہ جو اس ملک کو میلی نظر سے دیکھے اس کو خسر و برباد کر دے، پاک فوج کی قدم قدم پہ حفاظت فرما، پاکستانی قوم کی خیر فرما۔